अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और ईमान की बहुत अच्छी सी हालत में होंगे। तो खैर गाइस, जहाँ पे आप देख रहे हैं कि मैं अपने लिए कॉफ़ी बना रही हूँ, मैंने सोचा कि आज बहुत ज़्यादा काम करने हैं, उससे पहले जो है ना बंदा अपने आप को थोड़ा सा रिचार्ज कर ले। तो खैर, जैसा कि आप सबको पता है कि रमज़ान आने वाला है और रमज़ान से पहले हम सब क्या करते हैं, क्लीनिंग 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 एंड डीप क्लीनिंग। तो हम चाहते हैं कि घर का कोना कोना साफ़ सुथरा चमक जाए, क्योंकि हम चाहते हैं कि रमज़ान में हम ज़्यादा से ज़्यादा फोकस अपनी इबादत पे करें। और उसके अलावा जो है ना, मैंने सोचा मेरी बहुत सारी बहनें ऐसी होंगी जो मेरी वीडियो देखती हैं, क्या फ़ायदा वीडियो देखने का अगर मैं उनको मोटिवेशन ही ना दूँ एक अच्छी सी क्लीनिंग की। तो आज जो है ना, आई होप जो जो मुझे देख रहे हैं आप सबको जो है ना मोटिवेशन मिलेगी क्लीनिंग की, और आप भी जाके अपना घर साफ़ सुथरा नीट एंड क्लीन कर लेंगे, ठीक है। तो खैर, आज जो है ना किचन की बारी थी, और इसमें जो है ना बहुत सारे इसके स्प्रेज वगैरह भी मिलते हैं, लेकिन मैंने जब से एक दफ़ा ये इसके साथ क्लीनिंग की है ना, आपको पता है इतनी ग्रीस फ्री क्लीनिंग होती है, स्क्वीकी क्लीन सारा कुछ हो जाता है। तो खैर, आज फिर मैंने जो है ना वही बाउल में लेमन, उसको थोड़ा सा स्क्वीज़ कर दिया, मतलब थोड़ा सा नहीं, काफ़ी स्क्वीज़ कर दिया, उसमें डिश सोप डाला, उसके अलावा उसमें जो है ना मैंने बेकिंग सोडा डाल दिया, ठीक है, और उसको बॉईल कर दिया, ठीक है। उससे जो है ना माइक्रोवेव अच्छा साफ़ सुथरा हो जाता है। उससे सिर्फ माइक्रोवेव नहीं, आपने जो जो किचन की जो जो जगह आपने साफ़ सुथरी करनी है तो सबको साफ़ सुथरा कर ले सकते हैं, जैसे काउंटर्स हो गए, कुकिंग रेंज आ गई, ओवन आ गए, एनीथिंग वट एवर यू वांट। तो खैर, यहाँ पे जो है ना मैंने काउंटर्स वगैरह क्लियर करने थे, और आज यहाँ पे दिन बहुत अच्छा है, मौसम बहुत मज़े का है। तो मैंने सोचा कि अच्छा, ये क्लीनिंग स्टार्ट कहाँ से हुई। मैं काफ़ी टाइम से प्लान कर रही थी कि मैंने क्लीनिंग करनी है। तो आज जो है ना मैंने सोचा कि मैंने बनाना ब्रेड बनानी है। तो अब मैंने बनाना ब्रेड बनानी थी, लेकिन जब मैं गई ओवन खोला, मैंने कहा किचन को तो शदीद ओवन को डीप क्लीनिंग की ज़रूरत है। तो खैर, ये एक बनाना ब्रेड बनाने की खातिर जो है ना इतनी ज़्यादा लंबी स्टार्ट हो गई, ठीक है। तो खैर गाइस, अच्छी बात है, उसी बहाने मतलब मुझे करना तो था ही था, लेकिन वही बात है कि समटाइम्स एक आपको मोटिवेशन मिल जाती है। तो बस वही बात है कि सफाई निस्फ़ ईमान है, हमें सफाई का ख्याल रखना चाहिए, सफाई सुथराई का। और उसके अलावा ये होता है कि मैं हमेशा कहती हूँ कि ऐसा नहीं होता कि आप एक दफ़ा घर साफ़ रखें तो वो महीनों के हिसाब से साफ़ रहता है या दिनों के हिसाब से, ऐसा नहीं होता। आपको इस चीज़ को जो है ना मैनेज करना पड़ता है, रोज़ाना के हिसाब से उसको मेंटेन करना पड़ता है, ठीक है। तो अगर एक दफ़ा आप किचन साफ़ कर लेंगे और फिर आप उसको हफ़्ता हफ़्ता अगर हाथ नहीं लगाएंगे, तो आपका किचन फिर से जो है ना ऐसा ख़राब हो जाएगा। सो इसके लिए आप बंदे को थोड़ा सा ऑर्गेनाइज़ होना चाहिए कि रात को कोशिश करें सोने से पहले काउंटर्स वगैरह क्लियर कर दें। बेशक अगर आप बहुत थके हुए हैं तो सिंक में बर्तन वगैरह रख लें, लेकिन अगर क्लियर कर सकते हैं तो इट्स बेटर, क्योंकि नेक्स्ट डे अगर आप जागेंगे आपको साफ़ सुथरा किचन मिलेगा। जैसा कि हम लेडीज़ का सबसे ज़्यादा काम जो है ना किचन में ही होता है। तो अगर आपका साफ़ सुथरा किचन होगा तो आप रिलैक्स होंगे, और मुझे लगता है आपको अच्छा अच्छा फ़ील होगा, ठीक है। और बस वही बात है कि साफ़ सुथरा रखना चाहिए। मुझे लगता है कि हमारे बच्चे और हमारी फैमिली जो है ना एक साफ़ सुथरा घर डिज़र्व करती है। ऐसा ना हो कि बच्चे बाहर से आ रहे हो, स्कूल से आ रहे हो, हर टाइम गंद बना हो और वो इसी में जो है ना सीख जाएँ, रहना सीख जाएँ। तो इस तरह ये होता है कि उनको भी समझ आती है कि हाँ जी, आपने साफ़ सुथरे घर में रहना चाहिए, आपको आपकी स्पेस साफ़ सुथरी होनी चाहिए, नीट एंड क्लीन होनी चाहिए, तो वो बड़े होंगे। और मतलब ये जो चीज़ें बच्चे अपने इर्द गिर्द देखते हैं तो वही सीखते हैं। इसी तरह जो है ना आपको अपने बिहेवियर पे आप जो कपल्स होते हैं, जैसे पेरेंट्स होते हैं, उनको देखना चाहिए कि आप लोगों को कैसे बिहेव करना चाहिए, कैसे बात करनी चाहिए एक दूसरे से, कितना प्यार और मोहब्बत से रहना चाहिए, ताकि आपके बच्चे जो है ना आपसे अच्छी अच्छी चीज़ें सीखें। क्योंकि ज़ाहिर है जो लड़ते झगड़ते लोग होते हैं उनमें बच्चे मुझे लगता है कि बहुत डिस्टर्ब रहते हैं, और वो एहसास कमतरी का शिकार रहते हैं, और कल को जाके ज़ाहिर है वो अपनी फैमिली को वही कुछ देते हैं। वो कहते हैं ना, जो बोओगे वो काटोगे, और इसके अलावा जो बच्चे देखते हैं वो वही सीखते हैं। तो आप, ऐसा नहीं होता कि सिर्फ बच्चों को स्कूल्स भेजें, अच्छे अच्छे महंगे महंगे स्कूल्स भेजें, लेकिन उसको उनको बेस्ट इन्वायरमेंट प्रोवाइड करना आप उनके पेरेंट्स का फ़र्ज़ है, मतलब आप लोगों का फ़र्ज़ है। तो कोशिश करें कि अच्छा इन्वायरमेंट दें, अच्छी तरह रखें उनको। और दूसरी ये बात है, लड़ाई झगड़ा कम करें, क्योंकि नॉर्मली मैंने सुना है कि जैसे होता है ना, जो औरतें अपने हस्बैंड्स के साथ या सास ससुर के साथ लड़ाइयाँ करती हैं, तो फिर वो सारा जो है ना बदला अपने बच्चों से पूरा करती हैं, उनको डांटती हैं, मारती शारती हैं। तो खैर, मुझे नहीं पता इस चीज़ का, अल्लाह माफ़ करे, लेकिन यही बात है। मैं कभी कभी जो है ना इंस्टाग्राम, आपको पता है स्क्रॉलिंग के दौरान आप बहुत सारी चीज़ें सुनते हो, तो ये मैंने एक चीज़ सुनी थी कि वही ना, फिर वो माएँ जो है ना अपने बच्चों से उन पे चढ़ती रहती हैं, उन पे चलाती रहती हैं। तो बस कोशिश करें, जो भी भाई हजरात हैं, अपनी बीवियों को अच्छा इन्वायरमेंट दें, उनका ख्याल रखें, ताकि वो जो है ना पॉजिटिव वे में अपने आपके बच्चों की तरबियत कर सकें। और जब आपके बच्चे प्रैक्टिकल लाइफ में स्टेप इन करें, तो उनकी लाइफ में ऐसी कोई इनसिक्योरिटीज़, इस टाइप की कोई चीज़ ना हो, और वो एक हेल्दी फैमिली बनाएं।
تو خیر گائز یہ تو تھی کچھ امپورٹنٹ بات، موٹیویشن کے ساتھ ساتھ تھوڑی سی جو ہے نا یہ میں نے پیرنٹنگ ایڈوائس آپ کو دی ہے. خیر آج کل کے دور میں تو ہر بندہ سمجھدار ہے، لیکن وہی بات ہے کہ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ہر بندہ ایک دوسرے سے کچھ نہ کچھ سیکھ لیتا ہے، چاہے وہ تھوڑی سی بات کر لی، کسی کی ویڈیو دیکھ لی، کسی کے ساتھ تھوڑا سا ٹائم اسپینڈ کر لیا. تو ایسا تو نہیں ہے نا کہ سب جو ہے نا پورا جو کہتے ہیں جہاں پہ علم مکمل ہو جاتا ہے سب نے مکمل علم حاصل کیا، ویسا کچھ بھی نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں کہ گود سے گود تک بندہ سیکھتا ہے، مطلب گود سے قبر تک بندہ سیکھتا رہتا ہے. اگر بندے کی اس چیز میں چاہ ہو، اس میں کشش ہو، اگر وہ سیکھنا چاہے تو وہ سیکھتا ہے. ادروائز ہمارے ارد گرد ایسے نمونے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں جن کو مرضی ہے جتنا سمجھا دو بس وہ ایک پوائنٹ پہ اٹک جاتے ہیں. تو خیر بس یہی بات تھی. اس کے علاوہ رمضان قریب آنے والا ہے اور میں نے سوچا کہ میں نے جو ہے نا یہ کچن کلین کر دوں. اس کے بعد ڈاؤن اسٹیئرس تو میں نے کلیننگ کر دی تھی ڈیپ کلین، لیکن وہی بات ہے کہ رمضان میں اتنا ٹائم ہے کہ وہ دوبارہ کلین کرنی پڑے گی. اور اس کے بعد جو ہے نا اپ اسٹیئرس کی بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کروں گی. اور لاسٹ ویڈیو میں بلکہ میں نے سجیشنز مانگی تھی کہ میں نے جب آرٹ وال پیپر وہ وال بنائی تھی تو میں نے کہا تھا کہ آپ لوگ مجھے آئیڈیاز ضرور دیجیے گا کہاں پہ رکھوں. اس میں بہت سارے لوگوں نے مجھے آئیڈیاز دیے تھے. اور ایک کیک کرافٹ سے انہوں نے کہا کہ مطلب تھوڑا کنجسٹڈ لگ رہا ہے کنسول ہٹا دوں. اور ایک نینا علی فرام لاہور تھی، انہوں نے کہا کہ بہت پیارا ہے آپ کا کنسول، اس کو ہائڈ نہ کریں اور چیئرس کو نا ونڈوز کے سامنے رکھتے. تو انشاءاللہ میں ضرور ٹرائی کروں گی. اور اس کے علاوہ کراس روڈز ہیں، انہوں نے بھی اتنی اچھی مجھے سجیشن دی تھی. تو تھینک یو سو مچ گائز، آپ لوگوں کی سجیشنز ہمیشہ میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اور تھینک یو سو مچ آپ لوگوں کی سپورٹ کے لیے. مطلب آج کل کے دور میں اگر کوئی اپنا ٹائم نکال کے آپ سے بات کرتا ہے، آپ کی ویڈیو دیکھ رہا ہے، آپ کو سپورٹ کر رہا ہے، تو یہ بہت بڑی بات ہے. اب یہ ہوتا ہے نا کہ اگر میرے لیے کوئی بہت امپورٹنٹ ہے تو میں اپنی بزی لائف سے ضرور اس بندے کے لیے ٹائم نکالوں گی، کیونکہ کوئی بندہ آپ کے لیے میٹر کرتا ہے تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ آپ آرام سے ٹائم اب مینیج کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ایسا نہیں ہوتا کہ اب میں سوچوں کہ میں بزی ہوں تو دنیا کا ہر بندہ فارغ ہے، ایسا کوئی نہیں ہوتا. اگر میں فری ہوں تو مطلب میں بزی ہوں تو دنیا کا ہر بندہ بزی ہے. ہر بندے کی ایک اپنی لائف ہے، اپنی پریورٹیز ہوتی ہیں. تو بس یہی بات ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ جڑے رہیں جو آج کل بزی روٹین سے ٹائم نکال کے آپ لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں. اور میری فیملی میں میرے ابو ماشاء اللہ اللہ پاک ان کو لمبی زندگی دے، امی میری ویڈیوز ریگولرلی دیکھتے ہیں، اپنے گھر والے تو آپ کو سپورٹ کرتے ہیں. اس کے علاوہ میری کزنز ہیں، صوبیہ ایک آئی لینڈ میں ہوتی ہے، اس کے علاوہ ردا وہ دیکھتی ہے. اچھا ہو سکتا ہے فیملی میں بہت سارے لوگ دیکھتے ہوں خاندان میں، لیکن مجھے جن کے کامنٹس ملتے ہیں وہ میں ان کو مینشن کر رہی ہوں. تو میں نہیں چاہتی کوئی مجھ سے خفا ہو، لیکن جن جن کے کامنٹس مجھے ملے میں نے آپ کو بتا دیا. اور اس کے علاوہ ان گنت لوگ ہیں. اب میں اگر ان لوگوں کے نام لینا شروع کر دوں، لیکن ان میں سے بھی میں کچھ نام سمیہ ولاگز ہیں، کراس لینڈس ہیں، اس کے علاوہ مطلب کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں نا کہ جو غیر لالچ کے. اس کے علاوہ سدوزائی بھائی ہیں، چودھری اسلم ہیں، اور ہنی ہے. یہ سارے لوگ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں اور ایسے دیکھتے ہیں کہ بندے کو پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے ورڈ بائی ورڈ ان کو ساری چیزیں یاد ہیں. وہ دیکھیں گے 2 منٹس دیکھیں گے اس کے بعد کامنٹ آئے گا، پھر 2 منٹس اور دیکھیں گے اس کے بعد کامنٹ آئے گا. تو آئی تھنک یہی چیزیں ہیں کہ جو آپ کو جو ہے نا موٹیویشن دیتی ہیں. تو خیر گائز، یہ میں نے جو ہے نا اتنا پیارا سا یہ لیا تھا، بائی کیا تھا. اور اس میں جو ہے نا میں ان کا مڈل والے میں سویا سوس ڈال دیتی ہوں. کبھی کبھی پیاری پیاری چیزیں بڑی اچھی لگتی ہیں. اچھا میں نے اس کے بعد جو ہے نا ونیگر ڈالا. میرے پاس ونیگر اور بھی پڑا ہوا تھا لیکن پتہ نہیں میں نے کیوں نہیں ڈال پائی، وہ بوٹل ختم ہو گئی تھی. تو میں نے کہا چلو تھوڑی دیر کے بعد ڈالتی ہوں، کیونکہ میں بھی کلیننگ میں بزی تھی تو بس میرا ٹائم ہی جو ہے نا پتہ ہی نہیں چلا. اچھا اس کے علاوہ یہ ہلومی چیز تھی، اور یہ ہم لائے تھے. یہ بڑی بہت زیادہ ہوتی ہے نا، یہ کوسکو سے ہم چکن اسٹرپس یا اس ٹائپ کی چیزیں لاتے ہیں. تو میں نے کہا یہ جو ہے نا کاٹ کے، کیونکہ بار بار کون اس کو لے کے کٹ کرے. اور اس کے علاوہ جو ہے نا میں آپ کو بتا دوں کہ شامی کباب میں نے بنا کے فریز کر دیے تھے. اچھا رمضان میں سچ میری کوئی میل پریپ نہیں ہوتا، زیادہ سے زیادہ شامی کباب ہو گئے. جیسے یہ چیز آ گئی، اس کو میں نے کاٹ کے رکھ دیا. میرے ہسبینڈ جو ہے نا صرف ہیلدی کھاتے ہیں، جیسے کہ سیلڈ ہو گئی، اس کے علاوہ چکن گرل یا فش گرلڈ ہوتی ہے. ہمارے گھر میں کوئی پکوڑے شکوڑے نہیں بنتے. اور فروٹ چاٹ میں بنا لیتی ہوں، مجھے بہت پسند ہے. لیکن یہ ہے کہ جیسے ہوتا ہے نا کہ پراپر وہ یہ بھی بناؤ، تلی ہوئی چیزیں بناؤ، تو ہمارے گھر میں سب کچھ بھی سین نہیں ہے. خیر ہے، تو بس پھر جو ہے نا اس لیے بس جو جو ضروری چیزیں تھی جیسے چیز ہو گیا. اب چکن جو ہے وہ گرل کر کے دینا ہے، تو وہ چکن کا پیکٹ بھی ہم لے آئے تھے. اور اس کے علاوہ بس یہی میری آج کی تیاریاں تھیں. اور اس کے علاوہ جو ہے نا سب سے آخر میں سنک آ جاتا ہے.
اور سنک جو ہے نا میں نے یہاں پہ کلین کر دیا تھا۔ اور کس کس کو یہ فیلنگ آتی ہے کہ جب آپ کچن نیٹ اینڈ کلین کر دیں، صاف ستھرا کر دیں، تو آپ کا بالکل کچن یوز کرنے کا دل ہی نہیں کرتا۔ مجھے تو پہلے دن ہوتا ہے کہ میں نے بالکل کچنز جو ہے نا یوز ہی نہیں کرنا، لیکن آبویسلی یوز تو کرنا پڑتا ہے۔ اور بس وہی بات ہے کہ آپ اتنا فریش رہتے ہو نا جب کچن صاف ستھرا ہو جاتا ہے، مجھے لگتا ہے اس سے بڑی خوشی نہیں ہے کہ جب آپ صاف ستھرے کچن میں جاؤ گو، صاف ستھرے کچن میں جاؤ اور آرام سکون سے تسلی سے چیزیں ٹچ کرو۔ تو خیر گائز، رمضان آنے والا ہے، ڈھیر ساری عبادات کریں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، اور میری بھی دعائیں آپ سب لوگوں کے ساتھ ہیں۔ اور بس انشاءاللہ اس طرح ویڈیو میں لاتی رہوں گی، آپ پسند کیا کریں، لائک کیا کریں، کامنٹ کیا کریں، شیئر کیا کریں اور سپورٹ کریں، کیونکہ موٹیویشن کی بہت ضرورت ہے۔ آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔